جواب میں علی ولی اللہ
کربلا کے جہاں جہاں تک آواز جائے گی علی ولی اللہ ایک ایسا نعرہ ہے جو نظر نہیں آتا تلوار سے جگر کاٹ دیتا ہے کیا بات بہت شکریہ مل کے میرے ساتھ جواب دیں گے میری مائیں بہنیں موجود ہیں جو جس جس کو آل محمد نے زبان عطا کی ہے ہاتھ عطا کیا ہے غدیر خون کا میدان سمجھ کر غدیر کا منبر سمجھ کر تائید ولایت کرنی ہے مومن کہے ایمان علی ولی اللہ مومن کہے ایمان مل کے مومن کہے ایمان علی ولی اللہ اللہ کا فرمان علی ولی اللہ ہے بس یہی پہچان علی ولی اللہ ہے بس یہی پہچان علی ولی اللہ یہ میرا دل یہ میری جان علی ولی اللہ یہ میرا دل یہ میری جان علی ولی اللہ ولیوں کا ہے سلطان علی ولی اللہ ولیوں کا ہے سلطان علی ولی اللہ ولیوں کا ہے سلطان علی ولی اللہ ہے حشر کا سامان علی ولی اللہ ہے حشر کا سامان علی ولی اللہ قرآن کا قرآن علی ولی اللہ ارے چہرے کی ہے مسکان علی ولی اللہ چہرے کی ہے مسکان علی ولی اللہ ہے بندہ رحمان اگر اپنی طرف سے کہوں تو خدا کی قسم مرتد ہو کے مروں اگر قرآن سے معصوم کے فرمان سے اللہ کے حکم سے غدیر نہ ہوئی ہوتی تو ہم کبھی نہ کہتے غدیر خم یاد رکھیں کیونکہ یہ غدیر ہے جو کفر کی سٹیمپ لگاتا ہے کہ نہیں علی افضل ہے باقی سب غیر افضل بسم اللہ سامنے اللہ کہہ رہا ہے نبی تو نے کوئی کار خیر انجام نہ دیا اگر ولایت علی کا اقرار نہ کیا نظر میں ذہن میں رکھیے گا معاملہ واقعہ آپ کو سنا ہوا ہے حج کر کے تازہ تازہ حاجی موجود ہیں جو آگے چلے گئے انہیں کہا پیچھے آئے جو پیچھے رہ گئے ان کو بلایا آگے آئے مرکز پر اکٹھے ہو کر 3 گھنٹے کا خطبہ ہے میرے مولا کا مولا علی کی شان میں من کنتو مولا ہو فہذا علی مولا سبا میزے میں سورج ہے گرمی کی تپش ہے تازہ تازہ کچے ہو کر شرط موجود ہے طواف کعبہ کر کے آ رہے ہیں نظر میں رکھیے گا شیر آپ سے دعا لینے کے لیے آپ سب کو گواہ بنا کر غدیر کے منبر سے کہہ رہا ہوں کہ سورج کی تپش اور فضائل کی بھی شدت ہر ایک کو ہضم نہیں یہ فضائل آل محمد ہر ایک کو ہضم نہیں سورج کی تپش اور فضائل کی بھی شدت سورج کی تپش اور فضائل کی بھی شدت من کن تو کہا بھول گیا شیخ کا بھیجا اور فضائل کی بھی شدت من کن تو سنا بھوم گیا شیخ کا بھیجا توجہ کافی عرض میں رکھیے گا من کن تو سنا بھوم گیا شیخ کا بھیجا اور بھنتی ہے کلیجی یہاں ذلحجہ کی 10 کو بھنتی ہے کلیجی یہاں ذلحجہ کی 10 کو 18 کو زندہ ہے منافق کا کلیجہ واہ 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 بسم اللہ بس مختصر حاضری نظم بھائی اور آپ سب کو
جو بھی یہاں موجود ہے اور جتنے مرحومین ہمارے اس امام بارگاہ مہاجرین سادات میں جنہوں نے 1947 سے لے کر اب تک اس امام بارگاہ میں ذرا سی بھی خدمت انجام دی ہے، ان کی ارواح کو گواہ بنا کر مولا ان کے درجات امام حسین اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آپ تمام مومنوں کو امام حسین اپنی زیارت فرمائے، آپ کو مولا حسین کی زیارت کی قسم شیر دیکھیے گا۔ مجھے بھائی جنن ہوتی ہے دو قسم کی، حسین بھائی شیر دیکھیے گا، توجہ رکھیے گا، جلن دو قسم کی ہے۔ اب جلن جلن کہاں کہاں ہے شیر پیش کر رہا ہوں، آخری مومن سے لے کر میری مائیں بہنیں جہاں جہاں موجود ہیں شیر دیکھیے گا، جلن یہ بغض علی کی شدید ہوتی ہے۔ شدید ہوتی ہے، علی کا نعرہ لگے تو مزید ہوتی ہے۔ جلن یہ بغض علی کی شدید ہوتی ہے، علی کا نعرہ لگے تو مزید ہوتی ہے۔ چوتھے مصرع میں انشاءاللہ آپ کو لطف نہ آئے، بھائی سے جب کا تو ذہن میں رکھیے گا، جلن یہ بغض علی کی شدید ہوتی ہے، جلن یہ بغض علی کی شدید ہوتی ہے، علی کا نعرہ لگے تو مزید ہوتی ہے، اور نجس لعین جو ہوتا ہے واصل دوزخ علی کے چاہنے والوں کی عید ہوتی ہے۔ جتنے لوگ وہاں موجود ہیں آپ سب کی تائید کے لیے ایک دفعہ پھر غدیر کے میدان میں لے جا رہا ہوں، اجازت ہے غدیر کے میدان میں اچھے آل محمد دکھاؤں گا۔ آپ سب مومن کو سامنے دیکھیے گا کہ چکر لگا کے آئے تھے کعبے کا شیخ جی، بھائی چکر لگا کے آئے تھے کعبے کا شیخ جی، آتے ہی ان کو آ گئے چکر غدیر میں۔ چکر لگا کے آئے تھے کعبے کا شیخ جی، آتے ہی ان کو آ گئے چکر غدیر میں، آتے ہی ان کو آ گئے چکر غدیر میں، توجہ، آتے ہی ان کو آ گئے چکر غدیر میں، اور بخن لگا جو کہتے علی کو مکر گئے، بخن لگا جو کہتے علی کو مکر گئے، ان کے لیے تھا موت کا منظر غدیر میں۔ یہ ڈیوٹی بول رہی ہوں زمانہ جناب سید آپ سے راضی ہو، مل کے ہمادہ ہے دو کلام اور اس کے بعد سے اجازت ہے۔ دیکھیے گا شیر کہاں کہاں ہے، اور ایک سرائیکی کلام بھی آپ کو انشاءاللہ پیش کروں گا۔ صرف ایک کلام دیکھیے گا کہ جو حضرت عمران کا وفادار نہیں ہے، جناب ابو طالب کا جو فرما بردار نہیں، جس کے دل میں مولا حسین کی مبدت تو ہے، علی کی مبدت تو ہے، رسول کی مبدت تو ہے، جو نگہ بان رسالت ہو اس کی مبدت نہ ہو تو کافر۔ ایمان ابو طالب کی بات ہی نہیں، شان ابو طالب کی بات ہے۔ جو حضرت عمران کا وفادار نہیں ہے، جو حضرت عمران کا وفادار نہیں ہے، بدبخت شفاعت کا وہ حقدار نہیں ہے۔ شفاعت کا وہ حقدار نہیں ہے، کاٹوں گا میں اشعار سے منکر کے گلے کو، بھئی کاٹوں گا میں اشعار سے منکر کے گلے کو، وہ کیا ہوا اگر ہاتھ میں تلوار نہیں ہے۔ سبحان اللہ۔
میرے بھائی مولا امام زمانہ ہمارے نبی عاشق صاحب سے اپنے درجات میں اور درجے عطا فرمائے آمین شکر موجود ہے انتہائی خوشت پڑھتے ہیں مولا ان کو سلامت رکھے تمام عاشقان آل محمد میرے سامنے آپ توجہ رکھیے گا تھوڑا سا آواز اس کی اور بڑھا دیں تو بڑی مہربانی توجہ رکھیے گا خاص طور سے شعر دیکھیے گا آخری شعر ہے کلام ہے سرائیکی کا تولا تبرا تولا تبرا تولا تبرا موجود ہے تولا سن لیا تبرا کا شعر آمادہ ہے آپ سب آمادہ ہے تو نعرہ ہے بھائی جہاں جہاں موجود ہیں آپ سب کے لیے شعر دیکھیے گا سرائیکی میں کہ خطیب فلاحہ خطابت کرے گا نہیں نہیں ایسے نہیں ایسے نہیں ایسے نہیں آل محمد کے دلوں میں ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر ہو مولا کی زبان ادا کرتا ہو ہاتھ والا پاس والا پکڑتا ہو اور آل محمد کے فضائل میں چپ رہے خدا کی قسم اس سے بہتر وہ کون کا ہے جو سنے اور سر ہلا دے آل محمد کو چاہنے والا ہو جوش نہ مارے اس آل محمد کی ولایت کا خدا کی قسم سادات غیر سادات و مومنین گواہ بنا کر خطیب فلاحہ خطابت کرے گا خطیب فلاحہ خطیب خطیب فلاحہ خطابت کرے گا علی مولا دی میں وکالت کرے گا خطیب فلاحہ توجہ خطیب فلاحہ خطابت کرے گا علی مولا دی میں وکالت کرے گا علی مولا دی میں وکالت کرے گا علی مولا دی میں وکالت کرے گا عبادت ہے بڑے تو بڑی نوازش میں سارا تے منکر تے لعنت کرے گا شہر میں آپ سب نے میری پذیرائی فرمائی پورے پاکستان کے باہر جہاں بھی میں پڑھتا ہوں آل محمد سے آپ کی دعائیں ہیں مولا ان سب کو سلامت رکھے جس جس نے اس میں کار خیر میں حصہ لیا ہے موجود ہیں تمام سلطان صدائی ہمارے علی پور کے صدائی اور سارے یہ پہچان میرے بھائی جو بیٹھے ہیں آپ سب کو امام زمانہ اپنا خاص کرم فرمائے ہمارے اس امام بارگاہ میں ہمارا متحد ہونا ہماری یونٹی موجود ہے علی کے نام پہ لڑایا گیا علی کے نام پہ متحد ہونا ہے انشاءاللہ یہ ایک جگہ ہو کے چلنا ہے مارنے والا یہ نہیں دیکھتا کون مبصر ہے کوئی غالی ہے کوئی ہے جس کے دل میں ولایت علی ہے وہ دشمن ہے اس کا اسی طرح آل محمد بہتر بہتر جو سب سے پہلا ہمارا کام ہے اتحاد بین المومنین سے بھی کم اتحاد بین المسلمین کیونکہ حسین کا دار ایسا ہے یہاں غیر مسلم مسلم نہیں ہر وہ موجود ہے ہر وہ مخلوق موجود ہے جو اللہ نے خلق کی ہے اس در پہ آ کر سب حسینی ہے کوئی مقصر غالی نہیں سب نے ایک ہو کر آل محمد کے بلا کو تھامنا ہے پرچم عباس کو اکٹھا رکھنا ہے امام زمانہ کے سامنے جب پیش ہو تو سب کے سب آل محمد کے وفادار ہوئے یہ پیغام ہے نہ مقصر ہے نہ غالی ہے علی والے حلالی سلامت رہے بے شک بے شک ہمارا حق ہے ہمارے بچوں کی ہم نے تربیت کرنی ہے آخری کلام آپ سے دعا لینے کے لیے کیونکہ علی ولی اللہ کا پرچار میرا مشن ہے جہاں جہاں جاؤں گا ولایت آل محمد کا اقرار کرنا مجھ پہ واجب نہیں ہو جب ہے آپ سب کی نظر کر رہا ہوں پوچھا جاتا ہے میرے بھائی عرفان بھائی آپ سب مومن سے دیکھیے اسے سر کہ کہا جاتا ہے علی ولی اللہ کی تاریخ بیان کی جائے ہمارا ہے علی پور میں جس کے شہر کا نام ہی علی سے شروع ہو اس شہر میں شہر میں علی کا نام لے کر دودھ پلانے والی ماؤں کے سامنے ولایت آل محمد کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر دیکھ کر مولا حسن کے تابوت کی شبی کی قسم ہے آج علی ولی اللہ کی تاریخ بیان کرنے لگا ہوں چوتھے مصرعے میں آپ کو ولایت آل محمد کی تاریخ نظر آئے گی جب خلق جہانوں کو کیا رب جلیل نے ایسے نہیں آل محمد کا ماننے والا ہو تو ساتھ ساتھ چلے میرے ساتھ پرواز دیکھیے گا مولا شہباز قلندر کو سلامت رکھے جس نے آل محمد کے فضائل بیان کر کے پرواز ادا کی ہے علی کا ملنگ علی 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 کرتا ہوا چوک سے لے کر اور تک پہنچتا ہے خدا کی قسم ہم گھر بیٹھ کے علی علی کرتے ہیں وہ باہر نکل کے علی علی کرتا ہے اس قلندر کی قسم شیر دیکھیے گا علی کی ولایت کا کہاں کہاں کہا جاتا ہے علی اللہ کی تاریخ بیان کی توجہ رکھیے گا لوگ آتے جائیں گے کہ جب خلق جہانوں کو کیا رب جلیل نے جب خلق جہان جب نہیں ایسے نہیں جب خلق جہانوں کو کیا رب جلیل نے اس وقت جہاں میں تھا علی ولی اللہ پہلا دعویٰ ہو گیا دلیل
سے بڑی نہ ہو تو آل محمد سے رزق سمن کی بھیک نہیں. جب خلق جہانوں کو کیا رب جلی نے اس وقت جہاں میں تھا علی ولی اللہ, اس وقت جہاں میں تھا علی ولی اللہ. جب خلق جہانوں کو کیا رب جلی نے اس وقت جہاں میں تھا توجہ علی ولی اللہ. حسین کا معجزہ یہ ہے علی کے قاتلوں کو, حسین کے قاتلوں کو, محمد کے قاتلوں کو, فاطمہ کے قاتلوں کو کربلا میں اکٹھا کر کے بتا دیا قاتلان حسین یہ ہے, قاتلان آل یہ ہے, آل محمد کے وفادار وہ ہے. امام حسین کے قافلے میں نمازی بھی تھے, یزیدی فوج میں نمازی بھی تھے, حاجی ادھر بھی تھے, حاجی ادھر بھی تھے, حافظ ادھر بھی تھے, حافظ ادھر بھی تھے, قاری ادھر بھی تھے, قاری ادھر بھی تھے, قرآن ادھر بھی تھا, قرآن ادھر بھی تھا, نماز ادھر بھی تھی, نماز ادھر بھی تھا, روزہ ادھر بھی تھا, روزہ ادھر بھی تھا, توجہ روزہ ادھر بھی تھا, ہر چیز تھی. کیا نہیں تھا جب خلق جہانوں کو کیا رب جلی نے اس وقت جہاں میں تھا علی ولی اللہ اور تھا فوج یزیدی میں فقط اللہ اکبر. اکبر کی اذان میں تھا علی ولی اللہ. تو مجھ کو حضرت عباس پر فدا فدا, تجھے ہے واسطہ زینب کی پاک چادر, تو مومنوں کی خوشی بس الہیا. مل کے میرے ساتھ دعا کیجیے گا آپ سب کے لیے. آج کی شک وہ ہے کہ جناب سیدہ آپ کا قصہ لے لے رومال لے کے آئیں گے. خدا کی قسم کوئی جنازہ ایسا نہیں جو ایک دفعہ گھر سے باہر آئے اور پھر واپس آئے. امت کو پتہ نہیں کیا دشمنی ہے اس گھر سے. اس گھر کے کبھی چھ ماہ کے بچے نہیں چھوڑے, جوان کڑیل نہ چھوڑے, ضعیف نہ چھوڑے, بالیاں نہ چھوڑی, ردائیں لوٹ لی, خیام کو آگ لگا دی, تو اور زندان میں ڈال دیا, اور ایک نہیں گیارہ کے گیارہ معصومین تک پتہ نہیں کیا ایسی حسد تھی, کیا ایسی دشمنی تھی جو امت نے نبھائی. اس مولا امام حسن کو پرسہ دینے آئے ہیں نا جس کا رسول حسین کا گلا اور حسن کا سینہ چومتے تھے. جناب حسین نے کہا جناب سیدہ سے, ماں مجھے بابا بٹھاتے ہیں, نانا میرا جو ہے وہ گلا چومتے ہیں اور حسن کا سینہ چومتے ہیں, اس کی کوئی خاص وجہ تو بتائیے. جناب سیدہ امام حسین کو لے کے آئی, جناب رسول خدا فرمانے لگے تمہیں کیا بتاؤں کہ حسین کا گلا جس طرح سے 72 ماتے کا کاٹا جائے گا اور حسن کو وہ زہر دیا جائے گا جس سے حسن کے جگر کے ٹکڑے باہر نکل آئیں گے. اس مولا حسن کے تابوت کا صدقہ میرے خدا کبھی ایسا تو معجزہ کر دے گا, ہمیں حسین کے روزے پہ لا کھڑا کر دے. میں اپنے ہاتھ رکھوں تربت حسین پہ جب میرے بدن سے میری روح کو جدا کر دے, جہاں میں جتنے بھی بیمار ہیں میرے مولا خدا کے کرب و بلا درد کی دوا کر دے. میرے خدا کوئی ایسا تو معجزہ کر دے اور میرے بدن میں نوازش ملا کے خاک شفا جہاں آل محمد مجھے عطا کر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مومنین